बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नूरुल्लाह आपकी खिदमत में हाजिर है। जनरल बाजवा साहब कहाँ जा रहे हैं और नया आर्मी चीफ कौन होगा, और जनाब पेट्रोल कितना सस्ता होगा, क्योंकि मरियम बीबी कह रही हैं कि रिलीफ बहुत बड़ा रिलीफ मिलने जा रहा है, लेकिन पेट्रोल कितना सस्ता होगा, हमें असल में रिलीफ मिलेगा क्या। और इमरान खान साहब जहां इलेक्शन कमीशन को धमकियां दे रहे हैं और उन पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं, वहीं मिस्टर एक्स के साथ मिस्टर वाई को भी फेंटी लगाने का प्रोग्राम बना रहे हैं। और जनाब इसहाक डार साहब वापसी में लेट हो रहे हैं, उनका अब नया प्लान क्या बनेगा, इन सब चीज़ों पर हम बात करेंगे। सबसे पहले सबसे अहम खबर जो है वो है आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब के हवाले से कि वो जा रहे हैं, और वो कहाँ जा रहे हैं और उनकी जगह पे नया आर्मी चीफ कौन होगा, इस हवाले से बहुत बातें हो रही हैं। और चूँकि हमारे मुल्क में तो ये सबसे अहम टॉपिक होता है, बहुत से मुल्कों में, तरक्की याफ्ता मुल्कों में ये इम्पॉर्टेंट चीज़ नहीं होती कि आर्मी चीफ कौन होगा, लोगों के लिए ये मसाइल नहीं होते, लेकिन हमारे मुल्क में ये बहरहाल बहुत बड़ा इशू होता है कि नया आर्मी चीफ कौन होगा। तो इस हवाले से बहुत सी बातें चल रही हैं। इमरान खान साहब तो हुकूमत से फारिग होने के बाद भी उनकी ख्वाहिश थी कि उनकी मर्ज़ी का आर्मी चीफ लगा दिया जाए, लेकिन बहरहाल ये सियासतदानों ने, उन हुक्मरानों ने जो हुकूमत में है, फैसला करना था कि कौन आर्मी चीफ होगा। तो उस हवाले से अब जो लॉबिंग हो रही है, हमारे दोस्त इमरान शफकत साहब ने भी अपने वीलॉग में जिक्र कर दिया है कि कल जो हम एक इस्लामाबाद के मेहमान के साथ चीज़ें डिस्कस करते रहे हैं, उन्होंने बताया है कि जरदारी साहब के कैंडिडेट जो हैं, या जरदारी साहब जिनके लिए लॉबिंग कर रहे हैं, वो है जनरल अदनान। अच्छा, लेकिन क्या आर्मी चीफ तब्दील हो रहे हैं? एक खबर तो ये भी थी ना कि उनको एक्सटेंशन दे दी जाएगी, उस हवाले से भी बात हो रही है। तो उस हवाले से भी बात हुई कि जनरल बाजवा साहब ने एक जगह जिक्र किया है कि वो ये जो हज पर गए हुए हैं आजकल, उनका बतौर आर्मी चीफ ये आखिरी हज होगा, यानी वो जाने की तैयारियां कर रहे हैं। वैसे तो उससे पहले भी ISPR, आपको याद होगा DG ISPR ने ऐलान किया था कि नवंबर में आर्मी चीफ रिटायर हो जाएंगे और वो एक्सटेंशन नहीं लेना चाह रहे। लेकिन हमारे यहाँ इन चीज़ों को बड़ा रिवायती समझा जाता है कि आर्मी चीफ एक्सटेंशन नहीं लेना चाह रहा, लेकिन हुकूमत शायद उन्हें रिक्वेस्ट करती है कि जनाब हालात ऐसे हैं, हमारे जो सिक्योरिटी के मामलात हैं और स्ट्रेटेजिक मामलात हैं, उसके हवाले से बहुत ज़रूरत है, और फिर वो एक एक्सटेंशन की तरफ हम चले जाते हैं। लेकिन आपको याद होगा कि कुछ दिन पहले आर्मी चीफ को सऊदी अरब में मेडल मिला है, जो कि सऊदी अरब का सबसे बड़ा अवार्ड है, किंग अब्दुल्ला अवार्ड जो है वो आर्मी चीफ को मिला है। तो उसी चीज़ों को वो लिंक किया जा रहा है कि शायद जो खबरें आ रही हैं वो ये हैं कि बाजवा साहब को, जनरल कमर जावेद बाजवा साहब को ऑफ़र हुई है कि वो सऊदी अरब आ जाएं और जनरल राहील शरीफ को रिप्लेस करें। वहाँ पर जो आलम इस्लाम की एक मुत्तहिदा फ़ौज बनी हुई है, सऊदी अरब की फ़ौज, सऊदी अरब में जो फ़ौज है जिसको इस वक्त लीड कर रहे हैं जनरल राहील शरीफ, हमारे एक्स आर्मी चीफ जो हैं, उनके बारे में भी बड़ा शोर था उन दिनों, और आखिर वक्त तक ये खबरें आती रही हैं कि वो एक्सटेंशन चाहते थे, और उन्होंने बहुत ज़बरदस्त जो है कैंपेन चलाई हुई थी अपनी एक्सटेंशन के लिए, लेकिन एक्सटेंशन नहीं मिली थी उन्हें। और बज़ाहिर वो तो इनकार कर रहे थे कि मुझे एक्सटेंशन नहीं चाहिए, लेकिन फिर उन्हें सऊदी अरब से ऑफ़र हुई, और वो बड़ी पुरकशिश सी ऑफ़र है, जो आजकल जिसके नंबर्स आते हैं तकरीबन कोई 12 करोड़ रुपए महीने की सैलरी है। वैसे तो हमारे आर्मी चीफ और इस लेवल के जो ऑफिसर्स हैं उनके लिए ये पैसे मैटर नहीं करते, इतने पैसे, लेकिन बहरहाल जनरल कमर जावेद बाजवा साहब को ये ऑफ़र की है सऊदी अरब ने कि वो सऊदी अरब आ जाएं यहाँ से रिटायरमेंट के बाद, यानी नवंबर के बाद, और आकर कमान संभालें वहाँ पे जो मुत्तहिदा अफवाज हैं उसकी, और यहाँ पर उनकी मर्ज़ी का आर्मी चीफ लगा दिया जाए, सऊदी अरब की मर्ज़ी का। अब आप ये देखें कि हुकूमत में जरदारी साहब अपनी कैंपेन चला रहे हैं, नवाज शरीफ साहब ज़ाहिर चाहते होंगे कि उनकी मर्ज़ी का आर्मी चीफ आए, जो मौजूदा आर्मी चीफ हैं वो चाहते होंगे कि उनकी मर्ज़ी का आर्मी चीफ आए। ख्वाजा आसिफ साहब ने तो वैसे ही बयान दे दिया हुआ है कि फ़ौज अपने तौर पे सिलेक्ट करे एक अपने जनरल को बतौर आर्मी चीफ, और हमें बता दें और हम नोटिफिकेशन दे देंगे। वो तो बिल्कुल ही एक डिफरेंट उस पर चलते हैं ना, लाइन पर। तो ये सारी बातें हो रही हैं, लेकिन सऊदी अरब की मर्ज़ी के आर्मी चीफ का मतलब क्या है? सऊदी अरब का मतलब है अमेरिका, और आपको पता है ना कि बाइडन साहब भी जा रहे हैं सऊदी अरब। तो हमारे ताल्लुकात अमेरिका के साथ तो आहिस्ता आहिस्ता ही ठीक होंगे, हम भी वहाँ पर वज़रा के लेवल पर तो हमारे ताल्लुकात ठीक होने शुरू हो गए हैं। हमारे वज़ीर ख़ारजा के, अब उनके वज़ीर ख़ारजा के साथ रवाबित बेहतर हो गए हैं, बातचीत हो रही है। वो फ़ोन नहीं आया था जिसके लिए इमरान खान साहब बड़ा अरसा इंतज़ार करते रहे, और उसके बाद उनका ख्याल है कि फिर साजिश हो गई और उन्हें हटा दिया गया। लेकिन
آرمی چیف کا سعودی عرب کے حوالے سے تعلق، اور پھر ہمیں نہیں بھولنا چاہیے کہ شیخ رشید صاحب نے بھی کچھ دن پہلے اسی طرح کے بیانات دیے تھے کہ پاکستان کے مستقبل کا فیصلہ سعودی عرب میں ہو رہا ہے، اور ان کا کہنا یہ تھا کہ ایک پوسٹنگ پر جو ہے وہ اختلاف ہے پیپلز پارٹی میں اور نواز لیگ میں۔ پیپلز پارٹی یعنی زرداری صاحب اور مولانا فضل الرحمان صاحب اور شہباز شریف صاحب ایک پیج پر ہیں، صرف نواز شریف صاحب ابھی اڑے ہوئے ہیں، وہ ذرا کوئی ڈیفرنٹ چیز سوچ رہے ہیں۔ تو اس وقت یہ چیز تھوڑا سا ڈاؤٹ فل ہو رہی تھی کہ یہ کیا چیزیں ہیں جس پہ اختلاف ہو رہا ہے۔ بظاہر یہی لگ رہا تھا کہ یہ آرمی چیف کی تقرری پر ہوگا، کیونکہ پوسٹنگ کا لفظ جب استعمال ہوتا ہے تو ہمارے ملک میں سب سے بڑی پوسٹنگ یہی ہے، اور جس میں سب کا انٹرسٹ ہوتا ہے، تمام پولیٹیکل پارٹیز کا اور تمام ہمارے جو دوست ممالک ہیں ان کا بھی یہی لگتا ہے۔ کم از کم سعودی عرب اور امریکہ تو اس حوالے سے بڑے اہم ہیں نا۔ تو اب یہ باتیں جب یہ خبر آئی ہے تو وہ لنک ہو رہی ہے، ان کی شیخ رشید صاحب کی خبر بھی، شیخ رشید صاحب کا بیان اس بات سے بہت لنک ہو رہا ہے کہ اس کا مطلب یہی ہے کہ قمر جاوید باجوہ صاحب سعودی عرب چلے جائیں گے بطور کمانڈر ان تمام فورسز کے جو سعودی عرب میں اکٹھی ہیں مسلم فورسز کے۔ تو یہ اب چند دنوں کی بات ہے، حکومت نے فیصلہ کرنا ہے، پرابلی یہ الیکشن گزر جائے تو اس کے بعد میرا خیال ہے اس حوالے سے کوئی کام شروع ہو جائے گا، کیونکہ الیکشن کی گہما گہمی ایسی ہے، ایک بہت ٹف کمپٹیشن ہو رہا ہے اس مرتبہ۔ 20 سیٹیں صرف پنجاب اسمبلی کی، لیکن ڈو اور ڈائی والی پوزیشن ہے۔ نون لیگ سمجھتی ہے کہ اگر انہوں نے چلنا ہے، آگے جانا ہے، اس حکومت کو لے کے چلنا ہے تو ان کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ وہ میکسیمم سیٹس اس میں سے جیت لیں۔ جو پنجاب کی حکومت کو برقرار رکھنے کے لیے وہ صرف 9 سیٹیں ہیں، اگر وہ 9 سیٹیں جیت لیں تو وہ پنجاب کی حکومت ان کی برقرار رہے گی اور حمزہ شہباز ہی بطور وزیر اعلیٰ کنٹینیو کریں گے۔ لیکن ظاہر ہے اس میں پھر چھوٹے گروپس زیادہ تو نہیں ہیں، لیکن پیپلز پارٹی کی 7 سیٹیں اور 2-4 لوگ اور ہیں، ان کے حوالے سے اگر انہیں زیادہ سیٹس مل جاتی ہیں، جو کہ ان کا خیال ہے نون لیگ کا کہ وہ کوئی 15-16 سیٹیں یا 17 تک سیٹیں جیت لیں گے، تو پھر وہ بڑے کمفرٹیبل پوزیشن میں ہوں گے پنجاب میں، اور ان کے لیے مسائل ختم ہو جائیں گے، وہ اپنی حکومت الگ سے چلا سکتے ہیں۔ تو اس کی کیمپین بھرپور طریقے سے چل رہی ہے، دونوں پارٹیوں کے لیڈرز۔ اچھا، یہاں پر بھی لیڈرز میں بھی آپ دیکھیں کہ پی ٹی آئی کو تو لیڈ کر رہے ہیں عمران خان صاحب، لیکن نون لیگ کو اپنا ووٹر کو سامنے لانے کے لیے، آگے لے کر آنے کے لیے اور کراؤڈ پولنگ کے لیے مریم نواز صاحبہ کی ضرورت ہے، اور وہ جلسے کر رہی ہیں مریم نواز صاحبہ۔ تو وزراء، ظاہر ہے وزیر اعظم اور وزراء جو ہیں وہ تو اس میں الیکشن کیمپین میں حصہ بھی نہیں لے سکتے ہمارے رولز کے مطابق، اسی وجہ سے 3 وزراء اب تک استعفیٰ دے چکے ہیں الیکشن کیمپین میں حصہ لینے کے لیے۔ تو وہ آپ یہ دیکھیں اس کی انٹینسٹی کیا ہے الیکشن کیمپین کی، کہ انہیں بہت سے لوگ ہیں جو وزراء نہیں ہیں وہ بھی پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں، اس کیمپین میں حصہ لے سکتے ہیں، لیکن انہیں ان وزراء کی ضرورت ہے کہ وہ وہاں پر موجود ہوں۔ اور مریم بی بی روزانہ جلسے کر رہی ہیں، اور آج انہوں نے جلسوں میں جو اعلان کیا انہوں نے کہا کہ بہت بڑا ریلیف آ رہا ہے لوگوں کے لیے، اور مشکل وقت ختم ہو گئے ہیں اور آگے اچھا وقت آنے والا ہے، بلکہ شروع ہو گیا، بس سارے مشکل دور ختم ہو گیا۔ اچھا جی، مشکل دور کیسے ختم ہو گیا اور بہت بڑا ریلیف ملے گا؟ ریلیف کیا ملنا ہے؟ آج جو خبریں آ رہی ہیں کہ وزیر اعظم صاحب نے سمری منگائی ہے پیٹرول کی قیمت کم کرنے کے لیے۔ عالمی مارکیٹ میں پیٹرول کی قیمت کم ہو گئی ہے، تو وہ $101 تک تقریباً آ گئی ہے، لیکن اس سے ہمیں کتنا ریلیف مل سکتا ہے؟ اب ہماری تو عام آدمی کی تو خواہش ہے کہ $100 کا ہی ہو جائے پیٹرول، لیکن ظاہر ہے وہ تو نہیں ہونا، یا $50 کم ہو جائے، وہ بھی نہیں ہونا اس حکومت سے۔ جو پیٹرول کی اس وقت عالمی مارکیٹ کی جو قیمت ہے اس کے مطابق جو ہمیں پیٹرول مل رہا ہے، اگر یہی قیمت عالمی مارکیٹ کی اگلے 15 دن اور برقرار رہے تو ہم اپنا پیٹرول جو ہے وہ تقریباً کوئی 15 سے لے کر $20 تک کم کر سکتے ہیں۔ لیکن کیا حکومت ایسا کر لے گی؟ کیونکہ IMF کی طرف سے پریشر یہ ہے کہ آپ لیوی لگائیں، ٹیکس لگا کر اس کی اپنی ریونیو بڑھائیں۔ تو اس صورت میں اچھا، اور وہ معاملات جو ہیں ہمارے ورلڈ بینک IMF کے ساتھ بڑے جو ہے نا فائنل سٹیج پر ہیں، تقریباً آپ سمجھیں کہ 90% 95% ہماری چیزیں اپرووڈ ہیں، فائنل ہو گئی ہوئی ہیں، اور بہت تھوڑی سی کسی بھی دن وہ اعلان ہو سکتا ہے۔ اس اعلان کے بعد حکومت کو تھوڑا سا سکھ کا سانس ملے گا معاشی محاذ پر، جو ہمارے ریزروز کے حوالے سے بات ہوگی، اور باقی دنیا سے بھی مزید امداد یا لون لینے کے لیے یہ بڑا ضروری ایک فیکٹر ہے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ وہ $20 یا $30 والا کام نہیں ہونا ہے۔ حکومت میکسیمم جو ہے 8 سے لے کے $12 تک کے درمیان کچھ ریلیف دے گی، اور کچھ تھوڑا سا لیوی لگا دیں گے تاکہ IMF کو بھی خوش کیا جا سکے، انہیں دکھایا جا سکے کہ دیکھیں ہم نے ٹیکس وصول کرنا شروع کر دیا ہے۔ اچھا،
کوئی بڑا اگر اس سے بڑا ریلیف دیتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ پولیٹیکل مائلیج لینا چاہ رہے ہیں. یہ جو 17 تاریخ کا الیکشن آ رہا ہے اس کا فائدہ. آپ یہ دیکھیں کہ 15 تاریخ کو کرنا ہے پیٹرول کی قیمتوں کا فیصلہ, 14 کی رات کو ہو جائے گا چاہے, لیکن حکومت جو فوری کر رہی ہے, چونکہ آج مریم بی بی نے اناؤنس کر دیا تو اس کے ساتھ وہ لنک کر رہے ہیں. اچھا, اس بات پہ ایشو بنائے گی پی ٹی آئی والے, وہ کہیں گے کہ یہ پھر پری پول ریگنگ ہے, حکومت جو ہے اپنے وسائل کو, ذرائع کو استعمال کر رہی ہے لوگوں کو متاثر کرنے کے لیے, الیکشن جیتنے کے لیے, اور ممکن ہے وہ کورٹ میں بھی چلے جائیں. اچھا, اگر وہ کورٹ میں جاتے ہیں تو اس کا فائدہ پھر دوبارہ نون لیگ ہوگا, جیسے وہ مفت بجلی والا 100 یونٹ والا جو کیس بنا ہے اس پر انہیں فائدہ ہے کہ لوگ اب بات کر رہے ہیں کہ حکومت ریلیف دینا چاہ رہی ہے اور پی ٹی آئی وہ ریلیف رکوا دیتی ہے, وہ الیکشن کمیشن میں جا کے, وہ عدالت میں جا کے. تو حکومت نے اس وقت اگر پیٹرول میں کوئی بڑا ریلیف دیا تو ممکن ہے کہ پی ٹی آئی عدالت میں چلی جائے. اور ویسے عمران خان صاحب بڑی دھوم دھام سے ایک کیمپین چلا رہے ہیں, ایک دن میں 2 جگہ جلسے بھی ہو رہے ہیں. آپ نے بھولنا نہیں ہے, عدالت میں ان کے وکیل نے یہ درخواست دی ہوئی ہے, یہ پلی لی ہے کہ عمران خان صاحب اس لیے عدالت میں پیش نہیں ہو سکتے کیونکہ ان کی جان کو خطرہ ہے, اور وہ روزانہ 2 شہروں میں جا کے جلسے کر رہے ہیں, وہاں پہ ان کی جان کو کوئی خطرہ نہیں ہے. شاید ان کا خیال ہو کہ عدالت میں جو ہے وہ دہشت گرد زیادہ موجود ہیں جن سے ان کی جان کو خطرہ ہو. ویسے عدالت میں ہوتا کون ہے؟ جج اور وکیل. ممکن ہے عمران خان صاحب انہی میں سے کسی کو دہشت گرد سمجھتے ہیں, انہیں ان کی طرف سے جان کا خطرہ ہو, لیکن وہ جلسوں میں بھی ان کا انداز وہی ہے. ایک بات تو انہوں نے یہ کی ہے کہ احسن اقبال کی معافی جو ہے انہیں ہضم نہیں ہو رہی ہے. احسن اقبال نے جو اس فیملی کو معافی دی ہے, یا وہ فیملی ان سے معافی مانگنے چلی گئی ہے, تو وہ ان سے ہضم نہیں ہو رہی ہے. انہوں نے آج پھر وہی ٹون رکھی ہے, انہوں نے کہا کہ احسن اقبال جو ہے وہ چور ہے, ڈاکو ہے, اور اس کے ساتھ جو سلوک ہوا تھا وہ بالکل ٹھیک ہوا تھا. میں پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ اس کا صرف ایک ہی حل ہے کہ احسن اقبال صاحب کو اس پہ قانونی راستہ اپنانا چاہیے تھا اور قانون کے مطابق کارروائی ہونی چاہیے تھی. بہت اچھی بات ہے معافی دے دینا, جھگڑے ختم کرنا, اور جو ہماری روایات ہیں وہ معاشرتی کہ جب کوئی گھر آپ کے چل کر آ جائے تو اس کو معاف کر دینا, یہ ساری باتیں. لیکن پی ٹی آئی اس کو جس طرح سے کھیل رہی ہے, وہ آپ کے شہباز گل صاحب اور ان کے باقی سب لوگ جو ہے وہ جو شور مچا رہے ہیں کہ یہ پریشرائز کر کے معافی منگوائی گئی ہے, ان کو کوئی حکومتی ذرائع سے یا جس طرح سے بھی پولیس سے یا کسی اور سورسز سے انہیں پریشرائز کیا گیا اور معافی منگوائی گئی ہے. لیکن عمران خان صاحب لوگوں کو اسی لائن پہ رکھنا چاہتے ہیں. وہ نہیں چاہتے کہ لوگ تمیز کا مظاہرہ کریں, وہ نہیں چاہتے کہ لوگ امن کے ساتھ رہیں, وہ نہیں چاہتے کہ لوگ ایک دوسرے کا لحاظ کریں. وہ تو چاہتے ہیں کہ لڑائی جھگڑا ہو, دنگا فساد ہو, لوگ ایک دوسرے کو مارے, قتل کر دیں. اور دوسرا الیکشن کمیشن, وہ چونکہ ان کا کیس تیار ہے, جو فورن فنڈنگ کیس ہے, اصل میں وہ ممنوع فنڈنگ کا جو کیس ہے, پروہیبٹڈ فنڈنگ کیس, اس کا فیصلہ آنے والا ہے. اگرچہ وہ زیادہ امکان یہ ہے کہ وہ الیکشن کے بعد آئے گا, یعنی 17 تاریخ والے الیکشن کے بعد آ جائے گا. ممکن ہے اس سے پہلے بھی آ جائے. ویسے اس سے پہلے آ گیا تو انہوں نے پھر رونا ہے کہ یہ ہمارے ساتھ ریگنگ ہو گئی ہے, دھاندلی ہو گئی ہے, کیونکہ اس میں فیصلہ تو ان کے خلاف ہی آنا ہے. ان کی بدعنوانیاں, ان کی چوری ثابت ہونی ہے اس میں, جو وہ چھپاتے رہے ہیں اسٹیٹ بینک سے اور الیکشن کمیشن سے اپنے اکاؤنٹ جو انہوں نے چھپائے ہوئے ہیں. تو اب وہ الیکشن کمیشن پہ دھاندلی کا الزام لگا رہے ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کمشنر بتائیں کہ وہ مریم نواز کو اور حمزہ شہباز کو کتنی دفعہ جا کے ملے ہیں. تو بھائی جان اگر آپ کو پتہ ہے تو آپ بتا دیں. اور یہ تو اتنا بڑا الزام ہے کہ اگر اس کو وہ ثابت کر دیں تو الیکشن کمشنر کے لیے وہاں پہ کنٹینیو کرنا مشکل ہو جائے گا, ممکن نہیں ہوگا اس کا. لیکن الزام لگانا تو سب سے آسان کام ہے نا, وہ جس پہ چاہیں جو چاہے الزام لگا دیں. اور اگر کوئی ان کے خلاف کورٹ میں گیا تو فائنلی انہوں نے کہہ دینا وہ تو میں نے سنا تھا کسی سے. اور عدالتیں ہماری اتنی رحم دل ہیں, خاص طور پہ پی ٹی آئی کے لیے, کہ انہوں نے ان کے حق میں فیصلہ دے دینا ہے. اور عدالتوں کے ساتھ تو وہ ان کا جو پیار محبت چل ہی رہی ہے, الیکشن کمیشن کے ساتھ ان کی نفرت چل رہی ہے. ایک جو خاص ادارے کے ساتھ ان کو پرابلم آ رہی ہے وہ بھی زبردست طریقے سے چل رہی ہے, مسٹر ایکس. اور آپ کو پتہ نا کس کو کہتے ہیں, وہ پنجاب کے جو سیکٹر کمانڈر ہیں بریگیڈیئر راشد صاحب, ان کو اب انہوں نے مسٹر ایکس کر لیا. جیسے وہ پہلے نیوٹرل کیا تھا اور پھر میر جعفر کر دیا, اسی طرح انہوں نے ایک کمپیریٹیولی ذرا کم رینک کا ایک ٹارگٹ رکھا ہوا ہے. اور میں پھر دہراؤں گا, میرے جو خیال ہے وہ یہی ہے کہ وہ اپنی اسٹرینتھ چیک کرنا چاہتے ہیں, وہ اپنا پریشر دیکھنا چاہتے ہیں کہ وہ فوج پر, آئی ایس آئی پر کس حد تک اثر انداز ہو سکتے ہیں. ان کی یہ جو جلسوں میں تقریریں ہیں اور وہ پبلک پریشر بنانا چاہ رہے ہیں, وہ یہ صرف وہ یہ شو کرنا چاہ رہے ہیں, اپنا ٹیسٹ کرنا چاہ رہے ہیں کہ میرا پریشر میں کیسے کس آدمی کو تبدیل کرا سکتا ہوں, میں کہاں تک اس اپنے
जो सियासी मेरा एक कद काठ है उसका फ़ायदा उठा सकता हूँ। तो उन्होंने मिस्टर एक्स के साथ अब उन्होंने मिस्टर वाई भी शामिल कर दिया। ज़ाहिर है उनके जूनियर्स, कल से वो खबरें आ रही हैं, वो कह रहे हैं कि कोई ब्रिगेडियर्स हैं और जो है जो उधर कुछ चीज़ों में इन्वॉल्व हैं, तो वो उसके हवाले से अब वो उन्होंने मिस्टर एक्स के साथ मिस्टर वाई भी कर दिया कि वो मुल्तान में आ गए हैं धांधली कराने के लिए, लेकिन दोनों को फेंटा लगेगा। अच्छा जी, आप फेंटा लगाने का शौक़ भी पूरा कर लीजिएगा, इलेक्शन आया खड़ा है, ये इतवार वाले दिन इलेक्शन है तो लग पता जाएगा। लेकिन वहीं पर उन्होंने साथ एक और बात भी की है, एक तो वैसे इनको भी वो देख लेना चाहिए उन्हें कि वो क्यों ये नफ़रत पैदा करना चाह रहे हैं कुछ अफराद के ख़िलाफ़। मतलब एक तो होता है ना कि आपका कोई प्रिंसिपल स्टांस है कि कोई इदारे की तरफ से कोई इन्वॉल्वमेंट है जिसके लिए वो बार बार कह रहे हैं कि हमारी कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है, लेकिन अब उन्होंने इदारे के बजाय कुछ अफराद को टारगेट किया हुआ है। वो नफ़रत जो फैलाने वाला काम है ना, उनका ख्याल है कि इस तरह से आसानी से हो जाएगा। दूसरा उन्होंने कहा कि मुल्तान से जो भी शख्स यहाँ से जीतता है वो लोटा बन जाता है। वेरी गुड, उनका बड़ा अच्छा एनालिसिस है। तो उन्होंने टिकट किसको दिया हुआ है जी, वहाँ से उनके टिकट होल्डर जो है वो हैं इरफानुल्लाह नियाज़ी साहब। अच्छा, एक तो वो वही ख़ानदानी जो राब्ते और ताल्लुकात और रिश्तेदारियाँ जिसके लिए सारी उम्र शोर मचाते रहे हैं, लोगों को बेवकूफ़ बनाते रहे हैं कि ये नहीं होना चाहिए, फिर इरफानुल्लाह नियाज़ी को ही टिकट मिला है। अच्छा, और इरफानुल्लाह नियाज़ी कौन है? ये वो इरफानुल्लाह नियाज़ी हैं जिन्होंने 2018 का इलेक्शन नून लीग की तरफ से लड़ा था और 40,000 प्लस में वोट लिए थे और वहाँ पर वो नून लीग के जनरल सेक्रेटरी भी रहे हैं। तो एक ऐसे लोटे को, मतलब उन्होंने पार्टी चेंज की है, उसको खुद टिकट दे रहे हैं और लोगों को कह रहे हैं कि यहाँ से जीतने वाले लोटा बन जाते हैं। और यार आप खुद तो अपने, आपके पास कोई पार्टी कारकुन कोई नहीं है, मतलब जो 22 साल जदोजहद की है, 22 साल वो लगे रहे हैं और इतनी बड़ी टीम बनाने के वो माहिर हैं, उन्हें बंदा कोई नहीं मिलता। किसी जगह पे उन्होंने लगाना हो, कहीं करना हो, मतलब आप हद ये देखें कि वो सिंध के बल्दियाती इलेक्शन के वाले से शोर मचाते हैं कि वहाँ धांधली हुई, सारा वहाँ पे बहुत कुछ हुआ होगा, उसकी वीडियोज़ आ जाती हैं, फुटेज मौजूद है। लेकिन आप ये देखें कि 6,000 से ज़्यादा सीटें थी जिन पर इलेक्शन था और पीटीआई के पास 200 से ज़्यादा बंदा नहीं था, कैंडिडेट नहीं था वहाँ पर अपना खड़ा करने के लिए, और बातें करते हैं ये कि पता नहीं हमारे पास क्या चीज़ है और हम क्या कर सकते हैं। खैर वो इसी तरह से चलता रहेगा और वक्त बड़ा करीब आ गया है, बड़ा सख्त मुकाबला है। 17 तारीख आ रही है। जिन जिन लोगों के हलके, जिन जिन लोगों के इलाके में इलेक्शन हो रहा है, मेरी सबसे दरख्वास्त है कि इलेक्शन में भरपूर हिस्सा लें। आप जिस भी पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं, आप जिस पार्टी को पसंद करते हैं, आप बाहर निकलें, इलेक्शन डे पर बाहर आएँ, वोटिंग के लिए जाएं, पोलिंग स्टेशन पर पहुँचें, अपना वोट डालें, अपना हक इस्तेमाल करें, अपनी मर्ज़ी की पार्टी को वोट दें। आपके फ़ैसले से हुकूमतें बननी और बिगड़नी या गिरनी चाहिए, ये फ़ैसला अवाम ने करना है। तो वो जो होता है ना कि 10,000 वोट लेके जीत गया, 5,000 वोट लेके जीत गया, इस तरह से नहीं होना चाहिए। पॉलिटिकल पार्टीज़ को अपने वोटर्स को चार्ज करना है, वोटर्स को पॉलिटिकल पार्टीज़ पे एतमाद करना होगा, उनके साथ आएँ, उनके साथ निकलें। जिस भी पार्टी को, मैं किसी पार्टी का वो नहीं कह रहा, आप जिस पार्टी के साथ हैं उस पार्टी के लिए वोट देने के लिए ज़रूर जाएँ, घर नहीं बैठना है। 17 तारीख को आपने वोट डालने जाना है, वहाँ जाएँ और वोट दें। और जनाब इसहाक डार साहब की वापसी फिर लेट हो गई है। ये जो हम बात कर रहे हैं ना उसकी पेट्रोल की भी, असल में तो माशी मसाइल है ना। इसहाक डार साहब के हवाले से समझा ये जा रहा है कि वो कोई आके नया जादू कर देंगे और चीज़ें खुद ब खुद ठीक हो जाएंगी। तो खुद ब खुद तो ठीक नहीं होनी चीज़ें, और अकेले इसहाक डार के पास ऐसा कोई जादू नहीं है, ऐसा कोई फार्मूला नहीं है कि जिससे वो ठीक कर दें। पैसे IMF से आएंगे, दीगर मुल्कों से आएंगे, और अपने सिस्टम से जो बचत करनी है या वो जो होता है ना अखराजात कम करने, वो एक छोटा सा एलिमेंट होता है, लेकिन वो लॉन्ग रन वही है, उसके लिए करना पड़ेगा। तो असल मसला क्या है? असल मसला तो पॉलिटिकल है कि इसहाक डार साहब के लिए एक्सेप्टेबिलिटी नहीं है सिस्टम में। अब नज़र यही आ रहा है कि उनको एक्सेप्ट नहीं किया जा रहा है, हालांकि वो नवाज़ शरीफ के आदमी हैं। नवाज़ शरीफ के आदमी का मतलब वैसे तो पूरी पार्टी नवाज़ शरीफ की है, लेकिन वो बड़े क्लोज़ उनके रिश्तेदार भी हैं, उनके साथ बड़ा अच्छा ताल्लुक़ भी है। और समझा तो यही जा रहा था कि वो आएंगे, जैसे कि राना सनाउल्लाह साहब ने भी कहा था कि वो जब चाहे आएँ और जो चाहे वजारत वो उनको मिलेगी। लेकिन उनकी मुखालफत भी बहुत ज़्यादा है पार्टी में। जो लोग इस वक्त हुकूमत में हैं, जो कैबिनेट में हैं, वज़ीर आज़म साहब खुद, उनमें से मुझे नहीं लगता कि ज़्यादा लोग इसहाक डार साहब के हक़ में हैं। तो लगता तो यही है कि वो सब कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं, और जिन्हें इसहाक डार साहब पसंद नहीं हैं वो उन्हें खुश करना चाहते हैं। तो अब उनका प्रोग्राम जो मिड जुलाई में था, यानी ईद के फ़ौरन बाद 16 तारीख का हमने सुना था कि वो आ जाएंगे, और उन्होंने खुद भी कहा कि मैं आ रहा हूँ, अब वो जुलाई के एंड पर चला गया है। और मुमकिन है कि उस वक्त तक
کوئی موسم تبدیل ہو جائے, کوئی ڈاکٹرز کی ایڈوائزری جو ہے وہ تبدیل ہو جائے, یہ ساری چیزوں کی وجہ سے ممکنہ ان کا جو پلان تھا وہ مزید لیٹ ہو جائے. اچھا, ڈاکٹر سے یاد آیا کہ کرونا کی شرح بہت بڑھ رہی ہے, 5% پر چلی گئی ہے. اب ہمارے آس پاس ہمارے جاننے والوں میں یہ خبریں آنی شروع ہو گئی ہیں کہ کرونا کے پیشنٹس آ رہے ہیں, کوئی 7, کسی دن 8, کسی دن 9, اتنے لوگ اللہ کو پیارے ہو رہے ہیں. تو بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے. حکومتی سطح پر شاید اتنی کیمپین ابھی نہیں چل رہی, حکومت اور چیزوں میں مصروف ہے, لیکن آپ مت بھولیں آپ نے اپنے گھر والوں کا, اپنے پیاروں کا خیال آپ نے خود رکھنا ہے. ماسک استعمال کریں, پبلک پلیسز پہ جاتے ہوئے لوگوں سے ہاتھ ملانے سے گریز کریں, ہاتھوں کو بار بار دھوئیں, اور جو احتیاط کر سکتے ہیں وہ کریں. اور جن لوگوں نے ابھی تک ویکسینیشن نہیں کرائی ہے, پلیز فوری طور پہ ویکسینیشن کرائیں. جن کی ویکسینیشن کمپلیٹ ہو گئی ہے بوسٹر لگوائیں, جن کا بوسٹر لگ چکا ہوا ہے اور ٹائم ہو گیا تو سیکنڈ بوسٹر پہ جائیں. پوری دنیا میں یہ مسئلہ دوبارہ سے کھڑا ہو رہا ہے, کرونا کے پیشنٹس کی تعداد بڑھ رہی ہے, جان لیوا مرض ہے. ہم ایک بری طرح سے بھگت چکے ہیں اس کو, بڑی اس کی پیک ہم نے دیکھ لی ہوئی ہے. ہمیں دوبارہ وہاں تک نہیں جانا چاہیے. اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں. شکریہ.